अस्सलामुअलैकुम, सुबह खैर, अ वेरी गुड मॉर्निंग स्पॉट के साथ मैं हूं अफशून कुरैशी। और आज हम मॉर्निंग स्पॉट का आगाज़ करेंगे कुछ अच्छी बातों के साथ। और आज की अच्छी बात जो मैं आपके लिए लेकर आई हूं वो ये है कि ज़िंदगी में हम सबको कभी ना कभी ऐसे हालात का सामना करना पड़ता है जहां कोई शख्स हमें इतनी तकलीफ़ देता है, हमारी हक़-तलफ़ी करता है या हमारे जज्बात को ठेस पहुँचाता है। तो जो इंसानी फितरत है ना, वो चाहती है कि यार हम इससे फ़ौरन बदला लें और इवन कर दें ना, बराबर कर दें सब। लेकिन हकीकत में असल बहादुरी वो है जो इंतकाम के जज्बात पर काबू पाए और बदला ले सकने के बावजूद ना ले या माफ़ कर दे। लेकिन जो है यहाँ पर मैं इस बात से कम्प्लीटली एग्री भी नहीं करूँगी। कहीं कहीं क़सास का भी कहा गया है कुरान में, कहीं कहीं बदला या अपनी आवाज़ अपने हक़ के लिए बोलना भी लाजमी हो जाता है। ऐसा नहीं कि वो आपको सामने वाला बंदा मारते रहे और आप पिटते रहें। एक वक्त आता है आपको उसका हाथ पकड़ना पड़ता है। ठीक है, आप उससे बदला ला नहीं, आप उसको मारे नहीं, लेकिन उसका हाथ पकड़ना ज़रूरी होता है। क्योंकि अगर जो है वो इसी तरह आपको मारते रहेगा तो वो तो ज़ालिम कहलाएगा ही, लेकिन आप उस जुल्म में बराबर के शरीक हो जाएंगे। मिसल मशहूर है कि सबसे बड़ा बहादुर वो है जो बदला ना ले, या महज एक मुहावरा नहीं बल्कि एक गहरा सबक भी है। जब कोई शख्स तकलीफ़ के बावजूद सब्र करे, दिल में दुश्मनी या बोझ ना रखे और मुआफ़ी का रास्ता अपनाए, तो यही सबसे बड़ी हिम्मत और दिल की ताकत है। बदला ना लेना आसान काम नहीं है, ज़ाहिर है ये अपने नफ्स की तरबियत होती है, आपकी दिल की पाकीज़गी और अखलाक़ी बुलंदी का भी ये मज़हर है। लेकिन ये भी बात याद रखनी चाहिए कि जो शख्स सब्र और मुआफ़ी को अपना लेता है ना, तो वो ना सिर्फ़ अपनी रूह को सुकून देता है इस बात से, बल्कि इर्द गिर्द के लोगों के लिए भी एक मिसाल कायम करता है। तो माशरे में जो है अमन, मोहब्बत, एतमाद पैदा करने के लिए ये सिर्फ़ ताकत या काफ़ी नहीं है, बल्कि ये इंसानियत और अखलाक की भी यही कामयाबी है। बहरहाल बदला ना लेने वाला जो शख्स है वो ख़ुद भी ज़हनी सुकून और खुशी महसूस करता है। क्योंकि ऐसा होता है कि अगर आपको बदला लेना है किसी शख्स से, तो आपके जहन में मुस्तकिल यही चीज़ चलेगी जब तक आप उससे बदला ना लें। अगर ऐसी कंडीशन है तो आप मामलात इवन कर सकते हैं। लेकिन ये कि अगर आप उसको दिल से माफ़ कर सकते हैं, आपके अंदर अल्लाह ताला ने इतना ज़र्फ़ दिया है, तो फिर आप बेहतर है कि बदला ना लें। क्योंकि इसने अपने दिल पे जो लोगों ने नफ़रत और कीना है ना, अगर ये निकाल दें तो वो अपनी ज़िंदगी में सुकून और एहतराम और अखलाक़ी वक़ार के साथ आगे बढ़ सकते हैं। जबकि इसके बरक्स वो शख्स जो इंतकाम में गिरफ़्तार रहता है, वो ना सिर्फ़ अपने दिल को दुख और नफ़रत से भर लेता है, बल्कि अपने अतराफ़ के लोगों के साथ ताल्लुक़ात को भी नुकसान पहुँचाता है। लिहाजा हकीकी बहादुरी सिर्फ ताकत या जुर्रत में नहीं, बल्कि सब्र, बर्दाश्त, मौक़े और अखलाक में है। जो शख्स भी ये सब इख्तियार करता है, वो ना सिर्फ अपनी ज़ात के लिए बल्कि ओवरऑल माशरे के लिए एक मजबूत सहारा बन जाता है, सुतून बन जाता है। तो यही सब आज की अच्छी बात है। एक तो ये कि बदला ना लें, लेकिन अगर आप देख रहे हैं कि सामने वाला जुल्म की हद तक के उतर गया है, तो आपको वो मामलात में आगे बढ़ के आवाज़ अपनी उठानी चाहिए और इस चीज़ पर देखना चाहिए कि कहीं कहीं क़सास भी ज़रूरी है और कहीं बदला ना लेना भी ज़रूरी है। तो चलते हैं कुछ रात भर की ख़बरों की जानिब, जिसमें मुल्की और आलमी सतह पर हम अपडेट्स शामिल करेंगे। तो उसमें सबसे पहली अपडेट जो मैं आज आपको देने जा रही हूँ वो यह है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने बलूचिस्तान खैबर पख्तूनख्वा में कार्रवाइयाँ की हैं और मजमूई तौर पर 9 दहशतगर्द हलाक कर दी हैं। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने पशीन में इंटेलिजेंस की बुनियाद पर ऑपरेशन करते हुए 5 दहशतगर्दों को हलाक किया है। शदीद फायरिंग के तबादले में खुदकुश बम्बार ने खुद को धमाके से उड़ाया है। हलाक दहशतगर्द मुख्तलिफ दहशतगर्द कार्रवाइयों में मुलविस थे और ऑपरेशन के बाद उनके कब्जे से असले और धमाका खेज मवाद भी बरामद हुआ है। जबकि जो खैबर पख्तूनख्वा है, वहाँ पर जो ज़िला डेरा इस्माइल खान है, वहाँ सिक्योरिटी फोर्सेस ने फितनुल हिंदुस्तान के खारिज के ठिकानों पर कार्रवाई की। शदीद फायरिंग के तबादले के बाद 4 खारिज हलाक हुए। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से दोनों इलाकों में किसी भी दीगर हिंदुस्तानी स्पॉन्सर्ड शुदा दहशतगर्द के खात्मे के लिए सैनिटाइजेशन ऑपरेशन जारी है। तो ये शुक्रिया हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस का, जो कि सैनिटाइजेशन ऑपरेशन से इन दहशतगर्दों का कलाखमा करते हैं। आगे बढ़ें और कुछ बताएं अफ़गानिस्तान का। तो अफ़गानिस्तान को भी बता दिया था कि दहशतगर्द और पाकिस्तान में किसी एक का इंतखाब कर लें। अफ़गानिस्तान को बात समझ नहीं आई तो रद्द-ए-अमल दिया गया। मुशीर वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह का सेनेट इजलास में खिताब, कहा कि दहशतगर्दी पर जो पॉलिसी आज अपनाई गई है उसे पहले अपनाना चाहिए था, मगर आज अगर चंद साल कबल ये पॉलिसी अपनाई जाती तो दहशतगर्दी का नामो निशान न रहता। जब दहशतगर्द अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान पर हमले करेंगे तो रद्द-ए-अमल दिया जाएगा। राना सनाउल्लाह ने कहा कि बानी PTI की रिहाई से मुतालिक हुकूमत के पास ना कोई डील है ना ढील। तो बानी का जो बेहतरीन इलाज हो सकता था वो हुआ
اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی اس کو ریگولیٹ کیا. تو ان کا کہنا تھا کہ اتحادی حکومت نے اس وقت بھی کوشش کی جب آپ اقتدار میں تھے، تو جو آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں نہیں، یا پھر آپ مذاکرات کرنا نہیں چاہتے، تو ہم معاملات کو جمہوری انداز سے بڑھانے کے لیے تیار ہیں. جمہوریت مذاکرات سے آگے بڑھتی ہے، ڈیڈ لاک سے نہیں. تو آگے بڑھیں اور کچھ بتائیں. بانی پی ٹی آئی کی آنکھ کے حوالے سے جو لوگوں کو تشویش ہوگی اس کے بارے میں آپ کو بتائیں کہ بانی پی ٹی آئی کی جو آنکھ ہے اس کے علاج کے فالو اپ کے لیے پمس اسپتال ان کو منتقل کیا گیا. ایگزیکٹو ڈائریکٹر پمس کے مطابق بانی کو 24 فروری کو اڈیالہ جیل سے پمس اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں بانی پی ٹی آئی کو اینٹی وی ای جی ایف انٹرا ویٹریل انجیکشن کی دوسری ڈوز دی گئی ہے. تو پمس اسپتال کے مطابق جو ڈوز دینے سے قبل کارڈیولوجسٹ کنسلٹنٹ ہوتے ہیں، انہوں نے ایکوگرافی بھی کی ہے اور ای سی جی کیا ہے، جس کے نتائج نارمل آئے ہیں الحمدللہ. اسپتال میں جو قیام ہے ان کا پروسیجر کے دوران اور بعد میں بانی کے جو وائٹلز ہیں نا وہ سب مستحکم ہے الحمدللہ. تو جب کہ کنسلٹنٹ فزیشین جو ہے انہوں نے بھی طبی طور پر ان کو مستحکم قرار دیا ہے. اور پمس اور شفا آئی ایس ہاسپٹل جس میں وہ ان کو ایڈمٹ کرنے کی بات کرتے ہیں، تو شفا آئی ہاسپٹل کے کنسلٹنٹ جو ہیں اور وائٹرو ریٹنل سرجن جو ہیں ان کی رہنمائی میں یہ پروسیجر عمل میں لایا گیا ہے، اور یہ عمل ڈے کیئر سرجری کے طور پر انجام دیا گیا ہے. اس پروسیجر سے پہلے اسپیشلسٹ کے بورڈ نے معائنہ کیا، اور اسپتال کے اعلامیے کے مطابق معائنے کے بعد بانی پی ٹی آئی کو ضروری ہدایات اور فالو اپ مشورے، نسخے، دستاویزات کے ساتھ ڈسچارج کر دیا گیا. تو ان کے یہ آنکھ کا مستقل یہ علاج جاری ہے، اس کے فالو اپ چیک اپ بھی ہو رہا ہے اور باقاعدہ ڈاکٹرز دے رہے ہیں اور اوتھینٹک رپورٹ بتائی ہے جو وہاں پر ہے. تو چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے جو بیرسٹر گوہر ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو شفا انٹرنیشنل اسپتال منتقل کرنے اور معائنہ ذاتی معالجین کی موجودگی میں کرانے کا مطالبہ کیا ہے. تو بھئی شفا ہاسپٹل سے تو ہو رہا ہے ان کا علاج، باقی جو ذاتی معالجین ہیں اس پر بھی انہوں نے اصرار کیا ہے. تو بیرسٹر گوہر نے بانی پی ٹی آئی کی آنکھ کے معائنے کے لیے پمس اسپتال منتقلی پر رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ انہیں بانی پی ٹی آئی کے طبی معائنے کے حوالے سے آگاہ کیا گیا اور پمس میں معائنے کے بعد انہیں اطلاع موصول ہوئی. بیرسٹر گوہر نے کہا کہ انہیں بتایا گیا کہ بانی کی آنکھ کا فالو اپ پروسیجر کیا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ ہمارا مطالبہ وہی ہے جو بانی کی فیملی کا مطالبہ ہے. ہمارا پہلا مطالبہ ہے کہ بانی کو شفا انٹرنیشنل اسپتال منتقل کیا جائے، جبکہ دوسرا مطالبہ ہے کہ بانی کا معائنہ ان کے ذاتی معالجین کی موجودگی میں کیا جائے. آگے بڑھیں اور کچھ بات کریں اپنے وزیر اعظم شہباز شریف کی، جو کہ 2 روزہ سرکاری دور پر قطر پہنچ گئے اور وہاں پر دوحہ کے حمد بین الاقوامی ہوائی اڈے پر ان کا بڑا اچھا استقبال ہوا. بھائی معاون خصوصی طارق فاطمی بھی وزیر اعظم کے ساتھ موجود تھے. تو وزیر اعظم شہباز شریف نے یہ دورہ شیخ تمیم بن حمد ثانی کی دعوت پر کیا، اور دورے کے دوران امیر قطر سے اہم ملاقات ہوئی. ان کی ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات، معاشی تعاون، توانائی تجارت، سرمایہ کاری اور عوامی روابط سمیت مختلف امور زیر غور آئے. اور دونوں ممالک جو ہیں ان کے درمیان تعلقات کو مزید مستحکم کرنے اور باہمی تعاون کے نئے مواقع تلاش کرنے کی توقع ہے. اب کچھ بات کر لیتے ہیں ایران کے حوالے سے. تو ایران میں حکومت مخالف احتجاج کا نیا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، یعنی کہ وہی ایلیمنٹس جو ایران میں وہ مطلب مسئلہ پھیلانے کی کوشش کر رہے تھے، وہاں پر کانفلکٹ پھیلانے کی کوشش کر رہے تھے ایران میں، تو حکومت مخالف احتجاج کا یہ نیا سلسلہ وہاں پر دوبارہ شروع ہو گیا. اور خبر ایجنسی کے مطابق 8 جامعات میں طلباء نے پیر کو دوسرے دن بھی حکومت کے خلاف احتجاج ریکارڈ کرایا. مظاہرین نے ایرانی حکومت کے خلاف نعرے بھی لگائے. مظاہرین انقلاب ایران سے پہلے کے شیر اور سورج کی تصاویر والے ایرانی پرچم اٹھائے ہوئے تھے، اور کچھ مقامات پر مظاہرین اور فورسز میں جھڑپوں کی بھی اطلاع ملی ہے. ایران میں آپ کو یاد ہوگا کہ جنوری میں بھی ملکی احتجاج کیا گیا. اس دوران سیکیورٹی فورسز اور مظاہرین کے درمیان شدید جھڑپیں دیکھنے میں آئی تھیں. امریکی صدر نے سیکیورٹی فورسز کی جانب سے مظاہرین پر کریک ڈاؤن کے بعد حکومت کو بھی خبردار کیا تھا کہ اگر مظاہرین پر تشدد کا سلسلہ نہ روکا گیا تو نتائج بہت برے ہوں گے. تو اب یہ دوبارہ سے جو ہے ایران میں یہ حالات کشیدہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تاکہ انٹرنل کرائسس میں ہی ایران اتنا پریشان ہو جائے کہ اس کو ظاہر ہے جب اندرونی طور پر کمزور پڑ جائے گا کوئی ملک تو وہ بیرونی طاقتوں سے پھر کہاں لڑنے کی صلاحیت رہے گی اس میں. لیکن ایران اس وقت مضبوط ہے، اس کا دفاعی نظام مضبوط ہے.
جنگ کے لیے بھی وہ تیار ہے، لیکن یہ کہ جب اس کے اندر انٹرنل کرائسس ہوں گے تو ظاہر ہے امریکہ ان کو انٹروین کرنے کا پھر موقع ملے گا، اور پھر وہ اس کے انٹرنل معاملات میں اگر ویسے بھی وہ وہاں پر رجیم چینج چاہ رہے ہیں نا امریکہ، تو انٹرنل معاملات میں گھسے گا تو ظاہر ہے پھر رجیم چینج پہ بات آئے گی، اور پھر امریکہ کو اپنا مقصد حاصل کرنے میں مزید آسانی ہوگی۔ تو بہتر یہی ہے کہ ایران میں جو کوئی بھی انٹرنل کرائسس ہیں وہ پہلے قابو میں آئیں، اور پھر ایران جو ہے اپنے دفاع بھی مزید مضبوط پر رکھے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی اگر ہم بات کریں تو اور چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف جنرل ڈین کیبن کہ ایران پر امریکی حملے کے مخالف ہونے سے متعلق خبروں کی تردید کر دی ہے۔ مطلب وہاں پر جو امریکی صدر ہیں انہوں نے کہا کہ جنرل ڈینیل کیبن جو ہیں انہوں نے ان کے مطابق کچھ خبریں گردش کری ہیں کہ وہ ایران کے خلاف جنگ میں ہمارے ساتھ نہیں ہیں، تو ٹرمپ نے ان رپورٹس کو فیک نیوز قرار دیتے ہوئے کہا کہ ان خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے، اس حوالے سے وہ خود فیصلہ کریں گے، اور ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ ایران کے ساتھ معاہدے کو ترجیح دیتے ہیں، لیکن اگر معاہدہ نہ ہوا تو ایران کے لیے بہت برا دن ہوگا اور ایران کو سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ جبکہ جوہری پروگرام کے حوالے سے امریکہ اور ایرانی وفود ہیں ان کے درمیان جمعرات کو عام ملاقات ہوگی۔ جنیوا میں ہونے والی ملاقات میں امریکہ کی جانب سے اسٹیو وٹکاف اور جیریڈ کشنر نے وہ شریک ہوں گے۔ اچھا، کچھ بات کر لیتے ہیں بھارت میں ایک حادثے کی۔ تو بھارت میں ایک اور طیارہ حادثے کا شکار ہو گیا۔ ریاست جھارکھنڈ ہے جس کا ضلع چترا ہے، جہاں رانچی سے نئی دہلی جانے والا ایئر ایمبولینس گر کر تباہ ہو گیا۔ طیارے میں 7 افراد سوار تھے۔ حادثہ پیر کی رات ضلع چترا کے علاقے سماریا کے قریب پیش آیا، جہاں ایئر ایمبولینس ایک مریض کو علاج کے لیے رانچی سے نئی دہلی منتقل کر رہی تھی۔ چترا کے ڈپٹی کمشنر کے مطابق طیارہ گھنے جنگل میں گرنے کے باعث فوری طور پر ہلاکتوں کی حتمی تصدیق نہیں ہو سکی، تاہم طیارے میں سوار تمام افراد کے زندہ بچنے کی امید کم ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں طیارہ پوری طرح سے ڈیمیج ہے۔ تو طیارے نے شام 7:34 پر کولکتہ ایئر ٹریفک کنٹرول سے رابطہ کیا، تاہم کچھ دیر بعد اس کا رابطہ منقطع ہو گیا۔ ریسکیو ٹیمیں جائے حادثہ پر پہنچ گئیں اور امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ حادثے کے وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات کا بھی آغاز کر دیا۔ چلیں بھئی اب کچھ بات کر لیتے ہیں اسپورٹس کے میدان سے۔ تو آئی سی سی T20 ورلڈ کپ کے سپر 8 مرحلے میں آج پاکستان اور انگلینڈ کی ٹیمیں مد مقابل آئیں گی۔ میچ پاکستانی وقت کے مطابق شام 6:30 بجے کھیلا جائے گا۔ گرین شرٹس نے یہاں میچ سے قبل بھرپور پریکٹس سیشن کیا ہے، جس میں کھلاڑیوں نے بیٹنگ، بولنگ، فیلڈنگ کے ڈرلز کیے ہیں، اور کوچنگ اسٹاف نے گزشتہ میچ کی خامیوں کا جائزہ لے کر انہیں دور کرنے کی خصوصی توجہ دی ہے۔ تو شائقین کو دونوں ٹیموں کے درمیان سنسنی خیز مقابلے کی توقع ہے۔ دیکھنا ہے کہ اس میں پاکستان کی کیا پرفارمنس رہتی ہے۔ بہرحال کچھ دیگر خبریں شامل کرتے ہوئے موسم کی بات کریں تو موسم جو ہے وہ محکمہ موسمیات کے مطابق بیشتر علاقوں میں خوشگوار بھی ہے، سرد بھی ہے، خشک بھی ہے۔ تو پنجاب، خیبر پختونخوا، سندھ، بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں موسم سرد اور خشک بتایا جا رہا ہے۔ کراچی میں صبح ہلکی دھند تھی، جبکہ درجہ حرارت 30 سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ ملک کے شمالی بالائی علاقوں میں درجہ حرارت نسبتاً کم رہا اور مطلع جو ہے وہ صاف رہا، جبکہ جو میدانی علاقے ہیں وہاں دھند کے باعث حد نگاہ ظاہر محدود رہی، اور مجموعی طور پر جو پاکستان ہے اس کے بیشتر حصوں میں آج موسم خشک اور خوشگوار رہا۔ اچھا بھائی، لائف سٹائل اور ہیلتھ سیگمنٹ میں آج جو ہم آپ کو بات کرنے جا رہے ہیں، جس امپورٹنٹ ایشو کی طرف آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہ رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ بہت سے لوگوں میں یہ بیماری بھی ہوگی جسے کہتے ہیں ناک سے اچانک خون بہنا۔ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جو اکثر لوگوں کو پریشان کر دیتا ہے۔ ظاہر ہے یہ مسئلہ کسی بھی وقت پیش آ سکتا ہے، چاہے وہ بچہ ہو، بڑا ہو، یا اکثر لوگ اسے معمولی سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں، لیکن اصل میں جو یہ نکسیر ہوتی ہے نا، یہ کبھی کبھار کسی بڑی بیماری یا جسمانی خرابی کی علامت بھی ہو سکتی ہے، اس لیے اسے اگنور نہیں کرنا چاہیے۔ نکسیر کی جو بنیادی وجہ ہوتی ہے وہ ناک کے اندر موجود باریک خون کی نالیاں کو پھٹ جانا ہے، اور خون کبھی ایک نوسٹرل سے بہتا ہے تو کبھی دونوں سے، تو بعض اوقات یہ چند لمحوں میں رک بھی جاتا ہے، لیکن بعض اوقات زیادہ دیر تک جاری رہتا ہے۔ مریض کے لیے تکلیف، خوف پیدا کر سکتا ہے، اور نکسیر پھوٹنے کی وجوہات جو ہو سکتی ہیں اس میں خشک اور گرم موسم ناک کی اندرونی جھلی کو نقصان پہنچاتا ہے، اور باریک رگیں کمزور ہو جاتی ہیں، جس سے معمولی دباؤ یا کھجانے پر بھی پھٹ سکتا ہے۔ تو چوٹ یا حادثہ بھی ایک وجہ بن سکتی ہے، جیسے کھیل کے دوران گرنا یا کسی چیز سے ٹکرانا، اور بعض افراد خاص طور پر بچے ناک میں انگلی ڈالنے یا زور سے صاف کرنے کی عادت کی وجہ سے بھی نکسیر کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو اور ہائی بلڈ پریشر میں یہ بھی نکسیر عام وجہ ہے، کیونکہ زیادہ بلڈ پریشر لوگوں کو برداشت نہیں ہونے دیتا اور خون بہنا شروع ہو جاتا ہے۔ اسی طرح الرجی، زکام، سائنس، دیگر انفیکشن کے باعث ناک کے اندر سوجن اور جلن پیدا ہو سکتی ہے، جو نکسیر کو بڑھاتی ہے۔
विटामिन की कमी ख़ास तौर पर विटामिन सी और विटामिन के भी खून जमने के अमल को मुतासर करती है और बार बार नक्सीर का सबब बन सकती है। तो नक्सीर की सबसे नुमाया जो अलामत है वो नाक से खून बहना है, लेकिन इसके साथ दीगर अलामात भी ज़ाहिर हो सकती हैं, जैसे गले में खून का जायका आना, चक्कर आना या कमज़ोरी महसूस होना, सर दर्द होना, कानों में आवाज़ आना। तो बार बार नक्सीर का होना ये जो है तमाम अलामात इस बात की निशानदही करती हैं। ये मसला मामूली नहीं है, ज़ाहिर है जिस्मानी का इशारा भी दे सकता है, इसलिए नक्सीर को कभी भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए और एहतियाती तदाबीर इसके लिए इख्तियार भी करनी चाहिए और डॉक्टर से इलाज भी कराना चाहिए। इसमें इब्तिदाई इक़दामात में आप ये कर सकते हैं कि इसके बाद नक्सीर के मसले को कंट्रोल किया जा सकता है, रोज़मर्रा ज़िंदगी में आराम सुकून से रहा जा सकता है। अच्छा जी, अब हमारा जो सेगमेंट है टूरिज़म का, तो टूरिज़म के पैकेज में आज हम आपको जो जगह एक्सप्लोर कराने जा रहे हैं वो हमारे अपनी कराची की बहुत मशहूर जगह है फ्रेयर हॉल। और फ्रेयर हॉल की क्या हिस्ट्री है, फ्रेयर हॉल का क्या रक़बा है और क्या स्पेशलिटी है, ये जानने के लिए आप ये रिपोर्ट देखिए। कराची के क़ल्ब में वाक़ई फ्रेयर हॉल एक यादगार लैंडमार्क है जो अपनी तारीखी अहमियत, खूबसूरत तामीर और अवामी खिदमात के लिए जाना जाता है। ये इमारत 1860 से 1865 के दरमियान तामीर की गई। इसे सिंध के बरतानवी कमिश्नर सर हेनरी हर्टल एडवर्ड फ्रेयर ने तामीर करवाया था। फ्रेयर कराची को एक बड़ा मालियाती और मुआशी मरकज बनाने के ख्वाहा थे और इस हॉल की तामीर उसी विजन का हिस्सा थी। ये जमीन सेठ धोलजी दंशा ने अतिया की थी और इमारत ने बरतानवी नौबादियाती दौर में मुख्तलिफ अहम किरदार अदा किए। इब्तिदाई दौर में ये टाउन हॉल के नाम से जाना जाता था, बाद में हुकूमत पाकिस्तान ने इसे अजायब खाने में तब्दील कर दिया। हॉल ने सिंध के साबिक कमिश्नर सर चार्ल्स पर्चर्ड और रावान जेम्स के पेंट हाउस के तौर पर भी खिदमत अंजाम दी। फ्रेयर हॉल का डिजाइन विंसेंट गोथक और सरकोनक तर्ज तामीर पर मबनी है। इसमें वेनिस गोथक और इंडियन स्टाइल की झलक नजर आती है। चारों अतराफ में बहात हैं और मरकजी हॉल के ऊपर चर्च नुमा मीनार बनाया गया है जिस पर बरतानवी तख्त की निशानी के तौर पर ताज नस्ब है। एक और कोने पर मुर्ग हवा का रुख बताने वाला बादे नुमा नस्ब है। इमारत की तामीर में गिजरी का पीला, बोलहाड़ी, जामशोरो और जंगशाही ठट्टा का सफेद और भूरे रंग का पत्थर इस्तेमाल हुआ, जबकि छत के लिए लंदन से लोहा मंगवाया गया। फ्रेयर हॉल न सिर्फ एक तारीखी इमारत है बल्कि अवामी तफरीह और सकाफत का भी मरकज रहा है। इसके चारों तरफ वाक़े जिनाह गार्डन, साबका क्वीन लॉन और किंग लॉन में लोग आराम और तफरीह के लिए आते हैं। तामीर का आगाज अगस्त 1863 में हुआ और इफ्तिताह 10 अक्टूबर 1865 को हुआ। तामीर पर कुल खर्चा 1,80,000 रुपए आया, जिसमें शहरियों का चंदा, हुकूमत और म्यूनिसिपल फंड शामिल था। 12 डिजाइन पेश किए गए। कर्नल क्लेयर वल्कन्स के डिजाइन को मुंतखब किया गया। फ्रेयर हॉल आज भी अपनी असल शानदार रीत और तारीखी अहमियत बरकरार रखे हुए है। ये अमरीकी सिफारत खाने और होटल मैरियट के करीब वाक़ है और सयाहों के लिए खूबसूरत मुकाम है। यहाँ मौजूद लाइब्रेरी, खूबसूरत बागात, यादगारें और इमारत की फन तामीर हर देखने वाले को मुतासिर करती है। फ्रेयर हॉल कराची की तारीख, सकाफत और तामीराती खूबसूरती का मजहर है जो शहरियों और सयाहों को माजी की याद दिलाता है और शहर के लिए एक लाजवाब विरसा है।